بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ سب کو دعا ٹی وی اپیشل 1 میں خوش آمدید. اللہ سے امید ہے کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. دوستو, آج کی دعا ربیع الاول کے مہینے میں صرف قابل عمل ہے, اور اس مبارک مہینے میں بھی خاص کر 12, 13 اور 14 ربیع الاول میں زیادہ مجرب و قابل عمل ہے, اور اس وظیفے کے کرنے سے انشاءاللہ سال بھر کے آفاتاب سے دور ہو جائیں گے اور پورا سال خوشی سے گزاریں گے. لیکن وظیفہ جاننے سے پہلے آپ سب کو درخواست ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل دعا ٹی وی اپیشل 1 کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں, اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبائیں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو پہنچ سکے. شکریہ. دوستو, وظیفے کو غور سے سنیے گا تاکہ بعد میں آپ سب کو پریشانی نہ ہو. طریقہ تو یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں, جو بھی آپ کو آسان ہو. پھر جو بھی اس میں مبارک ہے تو ہر ایک کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے, اور پھر اس کے بعد 7 مرتبہ درود پاک پڑھ کر دعا کرنا ہے, اور یہ حاجت پورا کرنے کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے. تو اب چلو دوستو وظیفہ جانتے ہیں. 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, 7 مرتبہ یا اللہ, 7 مرتبہ یا رحمان یا رحیم, 7 مرتبہ یا حنان یا منان, اور 7 مرتبہ یا غفور. اور اس کے بعد پھر دعا کرنا ہے, اور اگر کوئی حاجت ہو تو اس کو دعا میں یاد کر کے دعا مانگ لے, اور پھر انشاءاللہ جلد سے جلد وہ حاجت پوری ہوگی. تو بس آج کی ویڈیو یہی تک تھی. امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو ویڈیو کو لائک کرے اور ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ کرے. اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.